السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ جمعہ رات کا دن ہے, شب جمعہ ہے اور افطاری کے یہ سفرے لگ رہے ہیں مسجد نبوی کے اندر, افطاری کا انتظام ہو رہا ہے ماشاءاللہ. سبحان اللہ, رجب کے روزہ ہے اور اللہ عز و جل سے دعا ہے جتنے ویڈیو کو دیکھیں گے اللہ رمضان مدینہ رمضان مکہ ساری افطاری رمضان کی مکہ مدینہ میں دیکھنا نصیب فرمائے. ماشاء اللہ خوبصورت منظر, اللہ آپ سب کو سلام رکھے, جلدی جلدی حاضر نصیب فرمائے. ماشاء اللہ سبحان اللہ, سفرے لگ رہے ہیں یہ دیکھیں. ماشاء اللہ خوبصورت شام مدینے کی, ماشاء اللہ. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ, صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ, صلاۃ و سلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ. اللہ آپ سب کو جلدی جلدی مکہ مدینے کی حاضری نصیب فرمائے. علیکہ جو حضرت محمد عمران خان, آمین آمین. فاقت علی, اللہ آپ کو اسلام رکھے. حاجی محسن بھائی, آمین, اللہ سلام رکھے. نیک حاج تو پورا فرمائے. بادل گرے ہوئے ہیں ماشاءاللہ, خوبصورت شام مدینے کی. کاش مدینے مدینے میں شام ہو جائے. حاجی محسن بھائی, آمین. سعید ہے امتیاز, ذکر اللہ مہر اللہ, ذکر اللہ سلام رکھے. سعید امتیاز, آمین. محمد جی ماشاء اللہ, وعلیکم السلام. شہزاد خان, ذکر اللہ, اللہ سلام رکھے, رحمتوں کے سائے میں رکھے. ماشاء اللہ حاجی محسن اویس علی, ذاک اللہ جی, عید تعالیٰ مطلب کو سامنے رکھے, رحمتوں کے سائے میں رکھے. سید امتیاز محمد شہز, اللہ آپ سلام رکھے. نیک جائز حاج تو پورا فرمائے ماشاء اللہ. محمد اشفاق احسن گجر, حاجی محمد اسلم, آمین آمین یا رب العالمین. آپ کو اسلام طریقے کا پرغام پیش کرتا ہوں. اعظم بھائی, ذاک اللہ, عامر عباس, ذاک اللہ, یار ملک علی, آمین ملک, عامر راشد بھائی, ذاک اللہ, السلام رکھے. اسم الحمین, ذاک اللہ, آپ کو السلام رکھے. نیک جائز حاج تو پورا فرمائے. اسم امین, عبدالرحمٰن, ذاک اللہ, ابو بکر صدیق, آمین. رجب کے آج افطاری ہے اندر, جمعرات کو ہوتی ہے اندر, سفرے لگے ہوئے ہیں ماشاء اللہ. عامر عباس, آمین. محمد یوب راہ حامد, ذک اللہ جلّہ, السلام علیکم. عامر عباس, آپ کا السلام پیرے کے برگام پیش کرتا ہوں. آپ سب کا سلام پیرے کا برگام پیش کرتا ہوں. جتنے ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں سلام کے لیے کہہ رہے ہیں, دوسری علا مدینہ پیج والوں کا, یوٹیوب والوں کا, اللہ آپ سب کو سلام رکھے, رحمت کے سائے میں رکھے. فیملی کے ساتھ بار بار بات بات دین سی فرمائے. آمین آمین. ڈیلی پاکستان میں ذک اللہ جی, السلام رکھنے کی جائز حاج تک پورا فرمائے. عامر عباس, آمین. ذکر اللہ, السلام رکھنے کی جائز حاج تک پورا فرمائے. حاجی محسن, حاجی ذکر اللہ, عامر عباس, ماشاء اللہ سبحان اللہ. امام شاہ, رخسانہ, جمی الدین, عریقہ جویز, شیخ شہزاد, نور, مہوش, نور, امین. آپ کا سلام پیرے کا بارگاہ پیش کرتا ہوں. صلوات و السلام علیکم یا رسول اللہ. بادل گرے ہوئے ماشاء اللہ, خوبصورت پیاری پیاری شام ہو رہی ہے. صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ. سبحان اللہ ماشاء اللہ, اللہ اکبر. ذاکر حسین, امین. شہباز مختار, امین علی حسین, سبحان اللہ, ذاکر اللہ, آپ کو سلام رکھنے کے ذریعے حاج تو پورا فرمائے.
اور عبد المذاب بن جازیب امین فرید علیہ السلام فقیر نواز علیہ السلام رحمۃ اللہ علیہ رکھے نواز امین محمد علی سمی آپ کا سلام کرے بار کام پیش کرتا ہوں اللہ السلام علیکم محمد علی سامی غنی غنی وعلیکم السلام محمد علی شمی اللہ نے کی جائز حاج تو پورا فرمائے میں وشی امین اللہ جلدی حاضر جیسے فرمائے مسر امین نے میرا خان سبحان اللہ علیہ السلام رکھے جازیب بھائی امین سبحان اللہ امین علی حمزہ سبحان اللہ جاک اللہ آپ کی تمام نے کی جائز حاج کو پورا فرمائے سبحان علی حمزہ میں وش علی حمزہ سبحان آپ سب بہن بھائیوں کا سلام میرے بار کام پیش کرنا قریب امین اللہ جلدی حاضر سے فرمائے دیتا امین اللہ جلدی حاضر سے فرمائے پھر ایک قسم کے محمد انیس ذکر علی حمزہ امین علی با شہزاد امین جی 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 فیضان حسین وعلیکم السلام علی ذکر اللہ علیہ السلام سعید انیس اللہ جلدی حاضر سے فرمائے علی حمزہ امین خیر محمد آپ کا سلام پھر ایک بار کام پیش کرتا ہوں السلام علیکم یا رسول اللہ شباب اختر امین محمد جازم امین ظہیر عباس عامر علی حمزہ اللہ نے ایک جائز حاج تو پورا فرمائے یازیم جزاک اللہ سیدنا محمد الماہو آلو امین امین اللہ السلام رکھے جی جازیب عامر سبحان عامر راؤن جزاک اللہ جی نے ایک جائز حاج تو پورا فرمائے مشکلوں کو آسان فرمائے جلدی جلدی مکرم دینے کی حاضر نصیب فرمائے امین امین یا رب العالمین ماشاء اللہ خوبصورت پیارا پیارا منظر ہے شب جمعہ کا درود پاک بھی پڑھ لیجیے گا میں نے ویڈیو اپلوڈ کی ہے ریل میں بھی اور ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ ہمارے حاجی صاحب آئے ہوئے ہیں اور کیا حال آج تو ڈائریکٹ ہو گیا ہے میں ابھی آیا ہوں میں کہا میں آپ کو ایس ایم ایس کرتا ہوں ویڈیو جا رہی تھی میں نے دیکھی ہے تو میں ادھر آ گیا ہاں جی اور الحمدللہ میں دیکھ رہا تھا ویڈیو نا لائیو اچھا گیٹ سے پانچ نمبر سے چلا ہوں اچھا میں نے کہا دیکھتا ہوں ادھر پہنچاؤں گا میں ابھی آیا ہوں میں کہا میں آپ کو نا ابھی ایس ایم ایس کرتا ہوں ابھی پہنچا ہوں تو اندر دسترخوان لگ رہے تھے تو میں کہا چلو دوستوں کو بھی دکھا دوں اللہ ان کو بھی بلا لے جتنے بھی میرے آئی لو میرا پیج والے اللہ تعالیٰ سب کو بلائے سب کو بلائے رمضان مدینہ رمضان مکہ ماشاء اللہ ریاض الجنہ گیا ہوں اچھا اچھا تو ایک گھنٹہ ادھر رہا ہوں عصر کی نماز بھی ادھر ہی پڑھی ہے کیا بات قسمت والے الحمدللہ قسمت کی بات آئی ہے ہاں جی ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ بادل گرے ہوئے آمین آمین اللہ بھائی آپ کو کامیابیاں عطا فرمائے اور جس مقصد میں ہے آپ مجھے پتا ہے اللہ مقصد پورا وقت کر دے آمین جانا ہے اندر چلتے چلو بند کر دیجیے نہیں چل رہی ہے لائف ماشاء اللہ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے جتنے ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اللہ بات حاضر نصیب فرمائے ایسے اسباب عطا فرمائے کہ فیملی کے ساتھ مکہ مدینہ کی حاضر نصیب فرمائے عمر حج کی سعادت عطا فرمائے آمین آمین یا رب العالمین بڑی بات ہے یار بہت بڑی بات ہے قسمت والی بات ہے یار آپ کو دکھاتا ہوں ویڈیو اور تصویریں بنائی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی یا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیکم یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیکم یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ صلی اللہ علیہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قولنا اننی فی بحر من مغرق خذ یدی ساحلنا اشفع لنا
هدي هدي ساحل لنا شكالنا التي هي التي وانت وسيلة يدركني يا رسول الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين Thank you.
جزاك الله جل آپ سب کو سلامت رکھتے ہو جتنے بھی ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اللہ عزوجل یہ خوبصورت منظر آپ کو دیکھنا نصیب فرمائے مدینے کی صبح مدینے کی شام دیکھنا نصیب فرمائے اور آپ جتنے بھی ویڈیو کو دیکھ کے سلام کے لیے کہہ رہے ہیں آپ سب کا سلام کرے گا کہ بارگاہ پیش کرتا ہوں جتنے بھی دعاؤں کے لیے کہہ رہے ہیں اللہ عزوجل نیک جائز دعاؤں کو نیک حاجتوں کو پورا فرمائے مشکلوں کو آسان فرمائے جو بیمار اللہ شفائی کامل عطا فرمائے جو رشتوں کی وجہ سے پریشان اللہ نیک رشتے عطا فرمائے اللہ پیارے کا قصد کہ ہم سب کی خالی جولیوں کو بھرتے آمین سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ محمد جزاک اللہ خیر ان شاء اللہ جیسے ہی نماز اذان مغرب ہوگی میں ریسٹارٹ لوں گا جزاک اللہ